الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ياتي على الناس زمان الصابر فيهم على دينه كالقابض على الجمر، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قابل احترام بزرگو، عزیزو اور دینی بھائیو، دنیا میں دو چیزیں ہر انسان کو ہر زمانے میں ہر جگہ متاثر کرتی ہے، ڈسٹرب کرتی ہے، اپنا اثر دکھاتی ہے. دو چیزیں ہر انسان کو ہر جگہ ہر زمانے میں اپنا اثر دکھا کر رکھتی ہے، چاہے انسان مرد ہو یا عورت ہو، بچہ ہو یا بوڑھا ہو، امیر ہو یا غریب ہو، شہر میں رہتا ہو یا دیہات میں بستا ہو، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو، ہر ایک کو دو چیز اثر کر کے رکھتی ہے. وہ کون سی دو چیزیں ہیں؟ ایک موسم. موسم کا اثر ہر ایک پر پڑتا ہے. ابھی جنوری کی آخری تاریخ ہے، فروری کے آخر کے اندر یہ سارے پنکھے ہیں نا، اور پھر مارچ کے اندر ایک بھی پنکھا بند نہیں ہوگا، اور آج اگر کسی نے غلطی سے کوئی ایک پنکھا چلا لیا تو سب آنکھیں تکتے دیکھتے رہتے ہیں، بھائی تیرا دماغ ٹھکانے ہے؟ سردی کا موسم چل رہا ہے. سردی کا اثر ہر ایک پر پڑتا ہے، چھوٹا بڑا، امیر غریب، پڑھا لکھا ان پڑھ. اور اس کا اثر پڑتا ہے، اس کی مثال یہ ہے کہ صبح ہمارے کپڑے کچھ اور تھے، فجر کی نماز میں بغیر سویٹر اور جیکٹ کے کوئی باہر نہیں نکلتا، اور پھر وہ یہ فروری کے آخر میں اور مارچ کے شروع میں وہی پتلے سے کپڑے آئیں گے، وہ سارا لحاف، سارے کمبل اور سارے جیکٹ ہمارے اٹیچی میں رکھ دیے جائیں گے. کیا ہوا؟ کپڑے کیسے بدل گئے؟ تو کہ موسم کا اثر ہوا. موسم کا اثر ہر ایک پر پڑتا ہے اور ہر ایک اس سے متاثر ہوتا ہے. ٹھیک اسی طرح سے ماحول کا بھی بہت بڑا اثر پڑتا ہے. یہ تو جامعہ کی مسجد ہے، پچھلے جمعہ میں سلیمانی مسجد میں نے یہ بات عرض کی تھی کہ بھائی یہی مسجد ہے اور یہی مؤذن ہے اور یہی وقت ہے، ایک بجے اذان ہوتی ہے، ایک میں دو تین منٹ، چونکہ آج کل وقت تھوڑا لیٹ ہوتا ہے، یہی جگہ، یہی مؤذن، یہی مسجد. اور اس سے اگلا دن جمعرات کا تھا اور جمعہ سے اگلا دن جمعہ سنیچر کا ہوگا. ہم نے کہا کیا ہوا؟ چار صفے اذان سے پہلے بھر گئی، اور آئندہ کل اذان کے بعد بھی دو چار دس نمازیوں کے علاوہ نظر نہیں آئیں گے. تو کہا مولانا یہ جمعہ کے دن کا اثر ہے. جمعہ کے دن کا ماحول ایسا بن جاتا ہے کہ وقت سے پہلے آدمی پہنچ جاتا ہے. ماحول انسان کو اثر کر کے رکھ دیتا ہے.
رمضان میں. ابھی سردی کے موسم میں نفل روزے کا اگر کہا جائے تو آدمی تھوڑی دیر کے لیے سوتا ہے, رکھوں کہ نہ رکھوں, ٹھنڈا موسم ہے, وقت بہت کم ہے. اور یہی اگر مئی جون اور اپریل اور مئی کے مہینے کے اندر سخت چلچلاتی دھوپ میں بغیر کہے آدمی روزہ رکھ لے گا, روزہ رکھ لیتا ہے اور رکھ لے گا. اور آپ اثر دیکھو, ماحول کا اثر دیکھو, جو سالوں سے نماز نہیں پڑھتا ہے, اللہ اگر حج کی توفیق دے دیتا ہے پھر حج میں آنے کے بعد آپ اس کی دینداری کا عالم بدلا ہوا دیکھیں گے. چہرے پر جب اللہ توفیق دے دیتا ہے تو سنت رسول بھی سجا دیتا ہے, داڑھی رکھ لیتا ہے, نمازیں اس کی نہیں چھوٹتی. کیوں؟ تو کہا 40 دن تک ایسے ماحول میں رہا ہے, جو نورانی ماحول تھا, مسجد والا ماحول تھا, تلاوت والا ماحول تھا. ماحول انسان کو اثر انداز کر دیتا ہے, اس کا اثر پڑتا ہے, متاثر ہوتا ہے انسان, ماحول سے متاثر ہوتا ہے. ماحول سے اثر کا ایک واقعہ حضرت مہاجر مدنی شیخ زکریہ صاحب نور اللہ مرقدہ نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. آج ہم ماحول کے بہاؤ میں بہ گئے ہیں. ہم وہ تھے جو ماحول کو بدلا کرتے تھے, ہم وہ تھے کہ جو ماحول سے متاثر نہیں ہوا کرتے تھے. معاف کرنا, آج میرا اور ہم سب کا حال یہ بن گیا ہے کہ مارکیٹ کا ماحول اگر جھوٹ کا ہے تو ہم مارکیٹ کے ماحول میں جھوٹ کے ساتھ بہہ گئے ہیں. اور ہم یہ کہنے لگے کہ مارکیٹ کے اندر اگر ٹھہرنا ہے, کاروبار کرنا ہے, اور مارکیٹ کے اندر اگر ویلیو بنانی ہے تو جھوٹ کا سہارا لینا پڑے گا. یہ تو ماحول میں بہہ گئے ہم. آپ بیتی کی دوسری جلد کے 79 نمبر کے صفحے پر حضرت شیخ نے کہ ماحول کا اثر کیسا پڑتا ہے ایک عجیب واقعہ لکھا ہے. انہوں نے اپنے والد محترم حضرت مولانا یحییٰ صاحب کاندھلوی نور اللہ مرکدہ کے حوالے سے لکھا ہے کہ میرے والد محترم یہ واقعہ مجھے بیان کرتے تھے کہ بیٹا زکریہ ماحول کا اثر کیسا پڑتا ہے, اس پر یہ واقعہ سنایا کرتے تھے. اسی لیے حضرت شیخ زکریہ صاحب نور اللہ مرکدہ نے مرکدہ کی تربیت ان کے والد محترم نے ماحول سے کٹ کر کے کی ہے. ماحول کا اثر ہوتا ہے, اس لیے حضرت شیخ فرماتے ہیں کہ کبھی میں نے اپنے طالب علمی کے زمانے میں, مدرسے کی یعنی زمانے کے اندر کبھی میں نے ایک ہی بچے کے ساتھ دو نمازیں کبھی نہیں پڑھی. میرے ابا ہر ایک نظر رکھتے تھے میرے والد محترم کہ میرا بیٹا کس کے ساتھ بیٹھتا ہے, کس کے ساتھ اٹھتا ہے, ان کی نشست و برخاست, ان کا ماحول, ان کا اثر اور ان کی صحبت کس کے ساتھ ہے. کبھی اثر میں نماز پڑھی جس طالب علم کے ساتھ, اگر میں نے مغرب اسی کے پاس کھڑے ہو کر پڑھی, فوراً پوچھتے بیٹا کیا ہو رہا ہے, کیا نظر تھی ان کی کہ ماحول کا اثر پڑے گا. عجیب حضرت کے تو واقعات ہیں. بہرحال کہا کہ جس زمانے کے اندر نہر جمنا, ہندوستان کی بہت بڑی دو نہریں ہیں گنگا اور جمنا, اس میں نہر جمنا جو رائے پور سے ہوتے ہوئے سہارنپور اور نانوتا سے ہوتے ہوئے کاندلا اور کاندلا سے دہلی تک جاتی ہے, یہ نہر آج بھی چل رہی ہے. انگریزوں کا دور تھا اس ملک کے اندر ہندوستان میں, اور اس زمانے میں یہ نہر کی کھدائی ہوئی ہے. تو رائے پور سے ہوتے ہوئے سہارنپور, وہاں سے نانوتا اور کاندلا سے جب یہ نہر کی کھدائی ہو رہی تھی, اس زمانے میں نانوتا کے پاس نہر کی کھدائی کرتے کرتے زمین کے اندر سے سونے کا خزانہ نکلا, سونے کا خزانہ. تو جو مزدور کام کر رہے تھے انہوں نے اپنا کام روک لیا اور اپنے انچارج کو, ٹھیکے دار کو, مینیجر کو بلایا کہ صاحب زمین کو کھودتے ہوئے خزانہ نکلا ہے, ہم کیا کریں, چورایا نہیں, چھپایا نہیں, ہاتھ نہیں لگایا. تو مینیجر آیا, انچارج ٹھیکے دار آیا, انہوں نے کہا صاحب یہ تمہارا بھی نہیں اور میرا بھی نہیں, کیا کریں گے؟ تو کہ آپ دو ساتھی اس پورے خزانے کو اٹھاؤ, ہم سب مل کر کے جو ہمارے انچارج ہیں, ہمارے بڑے ہیں, جو ذمہ دار ہیں, جو ہمارے کلیکٹر ہیں شہر کے, اس کے پاس جا کر کے اندراج کروا لے, لکھوا دے اور سرکاری خزانے میں اس سونے کو جمع کروا دے.
کتابوں میں حضرت شیخ زکریا رحمت اللہ لکھا ہے کہ یہ ٹھیکے دار، یہ مزدور سامان کو اٹھا کر، سونے کو اٹھا کر، اس خزانے کو لے کر کے آفس میں کلیکٹر کے پاس پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں سر یہ سامان ملا ہے، آپ اس کو جمع کر لو۔ انہوں نے اندراج کر دیا اور سرکاری خزانے میں اس کو جمع کر دیا۔ جو مزدور، جو صبح ان کو مزدوری ملے، شام میں کھانا ملتا ہے، ان کے سامنے سونے کے خزانے نکل رہے ہیں، کوئی دیکھ بھال کرنے والا نہیں، کوئی نگرانی کرنے والا نہیں۔ چرا سکتے تھے، چھپا سکتے تھے، دبا سکتے تھے، لیکن نہیں، کیسا نہیں کر سکتے ہم، یہ ہمارا نہیں ہے۔ حضرت شیخ زکریا رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اس کے 20 سال کے بعد یہ واقعہ ہو گیا، آیا گیا ہوا، 20 سال کا زمانہ گزر گیا۔ 20 سال کے بعد جس کلیکٹر کی ذمہ داری ڈسٹرکٹ ضلع سہارنپور کی تھی، اس کا تبادلہ ہوا، ٹرانسفر ہوئی اس کی، اور مظفر نگر میں اس کی ڈیوٹی لگی۔ 20 سال کے بعد مظفر نگر میں ایک مقدمہ آیا، ایک کیس آیا کہ ایک آدمی نے کسی معصوم نابالغ بچے کے کانوں سے سونے کی بالیاں ڈکیتی کر دی ہے، چرا لی ہے، اور اس بچی کو مار کر کے کنویں میں اور پھینک دیا ہے، اس کو مار دیا ہے۔ جب یہ مقدم آیا اور ملزم کو اس کلیکٹر کی کچہری کے اندر پیش کیا گیا، جب وہ حاضر کیا گیا، حضرت شیخ نے لکھا ہے کہ وہ کلیکٹر حواس باختہ ہو گیا، ہوش اڑ گئے اس کے، ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی اور پسینہ چھٹ گیا، رونگٹے کھڑے ہو گئے، اوپر سے نیچے اس ملزم کو دیکھ رہا ہے، اس ملزم کو دیکھ رہا ہے، مجرم کو دیکھ رہا ہے کہ ہے کون۔ پھر اس کلیکٹر نے ان سے کہا، بھائی ایک بات میں تجھ سے پوچھوں، پہلے پوچھا معاملہ کیا ہے، تو کہا کہ میں نے ایک بچی کے کانوں سے بالی جو سونے کی تھی اس کو چھیننے کی کوشش کی اور اس کو چھین لیا اور اس بچی کو مار کر میں نے پھینک دیا، یہ میرا جرم ہے۔ پھر اس کلیکٹر نے کہا، ایک بات پوچھوں، اگر میں نہ بھول رہا ہوں تو کچھ 20 سال پہلے نانوتا کے پاس زمین سے خزانہ نکلا تھا، نہر جمنا کی کھدائی کے وقت میں ایک خزانے کو لے کر آنے والا شاید تو ہی آدمی تھا، مجھے اگر یاد آ رہا ہے اور میں اپنی بات کو نہ بھول رہا ہوں۔ اس نے کہا، سر میں وہی آدمی ہوں، 20 سال پہلے زمین سے نکلا ہوا خزانہ بغیر کسی کے ڈر اور خوف کے چرا سکتا، چھپا سکتا، دبا سکتا تھا، لیکن نہیں کیا۔ پر آج 20 سال کے بعد معصوم بچی کی کانوں سے بالیوں کو یہ چرا رہا ہے، ڈکیتی کر رہا ہے، چل جڑپ کر رہا ہے۔ کہا کہ ایسا کیوں ہو گیا؟ کلیکٹر نے سوال کیا کہ 20 سال پہلے خود مل رہا تھا، تو نے نہیں چرایا، نہیں دبایا، نہیں چھپایا، اور 20 سال کے بعد تو یہ کام کرنے پر کیسے مجبور ہوا؟ اس نے ایک جملہ کہا، اس انچارج نے، ٹھیکے دار نے ایک جملہ کہا کہ سر اس زمانے میں ماحول بہت اچھا تھا اور ماحول کا اثر یہ تھا کہ کسی انسان کا مال بغیر اس کی اجازت کے لینا، دبانا، چھپانا، رکھ لینا ہم سور کے گوشت کھانے سے بھی زیادہ بدتر سمجھتے تھے۔ اور آج حال، ماحول نے یہ کروٹ بدلی، حالات ایسے بدلے ہیں، حالات ایسے بدلے ہیں، زندگیاں ایسی بدلی ہیں کہ آج دیکھتے ہوئے بھی مال چورا لیا جاتا ہے، دستاویز ہوتے ہوئے بھی مال کو دبا لیا جاتا ہے، میرا اپنا نہیں ہے، میرے اندر کی ندا، میرے اندر کا ضمیر یوں کہتا ہے تیرا نہیں ہے، اس کے باوجود بھی ہم لے لیتے ہیں۔ ماحول کا یہ اثر ہوا۔ کلیکٹر نے ایک عجیب فیصلہ لیا ہے اس موقع سے، حضرت شیخ نے لکھا ہے، اس کلیکٹر نے جو ڈیسیزن لیا ہے، فیصلہ لیا ہے، بڑا عجیب لیا ہے، اور انہوں نے یوں لکھا اس آدمی کے بارے میں کہ آج کا یہ مقدمہ یہ ہم خارج کر رہے ہیں اور ملزم کو، مجرم کو ہم باعزت بری کر رہے ہیں۔ ماحول کا اثر ضرور ہے، یہ ماحول کا اثر اس آدمی کا نہیں ہے، ماحول کا اثر ہماری اپنی حکومت کا ہے۔ ہماری حکومتوں میں رشوت آئی، ڈاکہ زنی آئی، چوری آئی، مال کا دبانا آیا، رشوت آئی، جس کی وجہ سے رعیت پر اس کا اثر پڑا۔ میرے بزرگوں اور میرے بھائیوں،
آج ہر ماں اور ہر باپ ہر والی اپنی اولاد کے بارے میں خود بھی دعا کرتا ہے اور اللہ والوں سے دعاؤں کی درخواست بھی کرتا ہے کہ اس کی زندگیاں بدلے، یہ صالح بنے، یہ نیک بنے۔ لیکن یاد رکھنا، اللہ کا ضابطہ ہے، اللہ کا قانون ہے، ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم، اے لوگو، قوموں کی حالت میں بدلا نہیں کرتا جب تک کہ قوم اپنی حالت کو بدلنے کا فیصلہ نہ کرے۔ حالات کے بدلنے کی خواہش ہم میں سے ہر آدمی کرتا ہے، تمنا کرتا ہے، لیکن حالات کے بدلنے کے لیے میں اپنی ذات سے اور آپ اپنی ذات سے قدم نہیں اٹھاتے۔ میرا بیٹا تو کہ نمازی بن جائے، نیک بن جائے، اس کا ماحول اچھا ہو جائے، لیکن میں بھی تو کبھی نماز کے لیے چل پڑوں، صبح کی نماز میری بھی ہو جاوے مسجد میں، مجھے دیکھ کر، میرے ماحول کو دیکھ کر۔ اس لیے میرے اور آپ کے آقا تاجدار مدینہ حبیب خدا امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نمازوں کو فرض نماز کے علاوہ وتر، سنتیں و نوافل گھر میں آ کر ادا کیا کرتے تھے؟ کہ گھر والوں پر ماحول کا اثر پڑے گا، ماحول کا اثر پڑے گا۔ اگر ہم نے چاشت پڑھی، اشراق پڑھی، اوابین پڑھی، راتوں میں کبھی تہجد میں اٹھ گئے، تو ہماری زندگی کا اثر اولاد پر پڑے گا۔ اس وقت کے ہمارے بہت بڑے اکابر مشائخ میں سے ہیں، اللہ ان کی عمروں میں عزت، عافیت، صحت کے ساتھ برکت نصیب فرمائے۔ حضرت مولانا خلیل الرحمن سجاد نعمانی دامت برکات ہوں، محمد فیوز ہوں۔ ان کے حالات آپ نے کئی مرتبہ بیانوں میں بھی سنے ہوں گے، فرماتے ہیں کہ میں تہجد کا پابند کیسے بن گیا، اس پر اپنا واقعہ سناتے ہیں کہ کسی بچپن کے زمانے میں جب رات میں میری آنکھ کھلی، آدھی رات کا وقت تھا، ایک کونے میں میرے والد محترم حضرت مولانا منظور نعمانی نور اللہ مرکدہ اور ایک کونے میں میری والدہ محترمہ دونوں اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر رو رہے ہیں۔ یوں دیکھتا ہوں تو وہ رو رہے ہیں، اس طرف دیکھتا ہوں تو وہ رو رہے ہیں۔ جب مجھ سے رہا نہ گیا، میں کھڑا ہوا، میں نے اپنی والدہ کے ہاتھ پیر دبائے اور کہا، ماں کیا تکلیف ہے، کیا بیماری ہے، کیا پریشانی ہے، میں آپ کی خدمت کروں، آپ مجھے بتائیں۔ تو یوں کہتی ہے کوئی پریشانی نہیں، رات کا وقت ہے، ساری دنیا سوتی ہے، ہم اللہ کے سامنے اللہ سے راز و نیاز کی باتیں کرتے ہیں، آہو زاری کرتے ہیں، گرم گرم آنسو بہاتے ہیں، مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے۔ فرماتے ہیں وہ دن اور آج کا دن، اس دن سے لے کر آج تک فرماتے ہیں میری کبھی تہجد ناگا نہیں ہوئی ہے، ماحول کا اثر پڑا۔ لیکن معاف کرنا، اچھے ماحول کا اثر اچھا پڑتا ہے، برے ماحول کا اثر برا پڑتا ہے۔ آج ماحول کے بہاؤ میں ایسے ہم بہہ گئے، ماحول کے بہاؤ میں ایسے بہہ گئے کہ آج ایک تاجر جو ایمان نہیں رکھتا ہے، اسلام سے نہ آشنا ہے نہ واقف ہے، اگر وہ وعدہ خلافی کرتا ہے تو اس کے ساتھ مارکیٹ کے اندر ہم بھی وعدہ خلافی کرنے لگے۔ یوں کہتے مولانا، یہ سلسلہ تو اوپر سے چلا آ رہا ہے، ہمارا سلسلہ اوپر سے چلا نہیں آتا، ہمارا اور آپ کا سلسلہ اللہ کا قانون اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ ہم وہ نہیں ہیں جو ماحول کے بہاؤ کے اندر بہہ کر اگر دنیا جھوٹ بولتی ہے میں بھی بولنے لگوں، دنیا دھوکہ دیتی ہے میں بھی دھوکہ دینے لگوں۔ مجھے اور آپ کو تو اللہ نے اپنا بندہ اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نائب اس لیے بنایا تھا کہ ہم دنیا کے ماحول کو بدل کر رکھ دیں، دنیا کے ماحول کو بدل کر۔ اس لیے آج ضرورت اس بات کی ہے، ماحول کو بدلنے کی ذمہ داری میری اور آپ کی اپنی ذات کی ہے۔ ہم چاہتے تو سب ہیں کہ ماحول اچھا ہو جائے، نمازوں والا ہو جائے، دینداری والا ہو جائے، صداقت والا ہو جائے، امانت والا ہو جائے، شجاعت والا ہو جائے، عہد و پیمان والا ہو جائے۔ آج ایک مسلمان اپنی زبان سے ایک وعدہ کرے، اپنی زبان سے ایک وعدہ کرے اور ایمان والے سے وعدہ کرے، ذرا دیکھیں، ہم اور آپ دیکھیں، کس کی زندگی دیکھیں؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھیں۔ آپ نے ایک یہود سے قرض لیا ہے، قرض ابھی وقت نہیں آیا ہے، ٹائم پیریڈ پورا نہیں ہوا ہے، وقت سے پہلے مطالبہ کرتا ہے وہ یہودی کہ محمد بن عبداللہ
میرا قرض ہے واپس دے دے، آپ کی شان میں گستاخی کرتا ہے۔ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہیں، ان کو پکڑتے ہیں اور روکتے ہیں، تو آپ فرماتے ہیں نہیں مت کر، میں اس کا قرض دار ہوں، میں اس کا قرض دار ہوں۔ وہ اختیار رکھتا ہے کہ مجھ سے مطالبہ کرے، اور آج ہم اور آپ، میں نے اور آپ سے کسی سے وعدہ کیا اور وعدہ خلافی، اور میں نے آپ سے کسی سے کوئی بات کہی اور میری زبان سے جھوٹ۔ اس لیے میں اپنے بزرگوں سے کہا کرتا ہوں، ہمارا دعویٰ یہ ہے میرا اللہ سچا ہے، ہمارا دعویٰ اور ہمارا یقین یہ ہے میرے اور آپ کے نبی محمد الرسول اللہ سچے ہیں، ہم نے جو کلمہ پڑھا وہ سچا ہے، ہمارا مذہب سچا، ہمارا قرآن سچا، ہماری ساری شریعت اور سنت سچی ہے، پھر ہم اسی زبان سے ہم جھوٹ بول دیں؟ جب جھوٹ کا معاملہ آتا ہے تو ہم یہ کہتے ہیں یہ تو چلا آتا ہے۔ لوگ کیا کرتے ہیں، چاہے لوگ کیا کریں، ماحول جیسا ہو، بازار میں لوگ ایسا ہی معاملہ کرتے ہوں، لیکن یاد رکھنا ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام لیوا ہیں۔ میری اور آپ کی زندگی تو ویسی نہیں ہوگی جو مارکیٹ والی ہے، ماحول والی ہے، جو دنیا کے اندر ہو رہا ہے اس کے بہاؤ میں ہم نہیں بہیں گے۔ اس لیے بزرگوں، ماحول کے بدلنے کی ذمہ داری میری اور آپ کی اپنی ذات کی ہے۔ میرے اور آپ کے ماحول کے بدلنے سے، زندگیوں کے بدلنے سے ہماری اولاد کی زندگیاں بدلے گی، یہ طے شدہ بات ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم نمازی ہوں، ہم اللہ رسول کی اطاعت کرنے والے ہوں، شریعت اور سنت کے پابند ہوں، اور ہماری اولاد ہماری زندگیوں سے اثر نہ لے، کبھی نہیں ہو سکتا۔ کئی ایسے واقعات ہیں۔ اس لیے بزرگوں، ایسے حالات میں، ایسے ماحول میں جو ہمارے سامنے ہیں، سب سے بڑے ذمہ دار ہم خود ہیں، اپنی ذات کے، اپنی ذات سے اپنی زندگیوں کے بدلنے کے فیصلے کریں۔ ایک ایک شریعت کا حکم اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک ادا اگر زندگیوں کے اندر ہم نے اتار لی، بسا لی، بٹھا لی اور زندگیوں کو اس پر ڈال دیا، آج بھی ہمارا بھرم برادران وطن، غیر مسلم ہندو بھائیوں میں آج بھی ان کے دل، ان کے دماغوں میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے، اس بات کا سر عام اقرار اعتراف کرتے ہیں، اس بات کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں کہ مسلمان کوئی بھی کھوٹو نہ بولے۔ دسیوں مرتبہ ہم اپنی شاپ، اپنی دکان پر بیٹھ کر ان کی زبان کے یہ جملے آج بھی سنتے ہیں کہ تمہارا وارا کھوٹو نہ کرے۔ ہماری زندگیوں کا اثر آج بھی ان کے پاس ہے۔ اور اگر میری اور آپ کی زندگی کا حال بدل گیا اور میری اور آپ کی زندگی کی روش بدل گئی، ہماری زبان کے بول بدل گئے، صداقت کے بجائے جھوٹ آ گیا، امانت کے بجائے خیانت آ گئی، وعدہ وفا کرنے کے بجائے عہد و پیمان کو توڑنا آ گیا، وعدہ خلافی آ گئی، تو معاف کرنا، ان کے سامنے قرآن نہیں ہے، ان کے سامنے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، آپ کی شریعت، آپ کا قانون، آپ کی سنت، آپ کا طریقہ نہیں ہے۔ ہمارے برادران وطن کے سامنے اگر کچھ ہے اور کچھ دیکھ رہے ہیں تو ہم مسلمانوں کی زندگیاں دیکھ رہے ہیں، اگر ان کے دل و دماغ میں اسلام کے بارے میں کوئی اگر بات آ رہی ہے تو ہماری زندگیوں کی وجہ سے آ رہی ہے، انہیں کیا پتا قرآن کیا ہے، انہیں کیا معلوم محمد الرسول اللہ کا فرمان احادیث مبارکہ کیا ہے۔ وہ تو اس لیے فیصلہ کرتے ہیں کہ انہوں نے جو دیکھا ہے وہ ہماری، اب مسلمانوں کی لائف اور ہماری لائف اسٹائل اور زندگی کو دیکھا ہے، کہ ان کی لائف اسٹائل ایسی بتا رہی ہے تو ایسا معلوم ہوتا ہے ان کے بڑے اور ان کی کتاب اور ان کا مذہب بھی ایسا ہی ہو سکتا ہے۔ اس لیے بھائی، دور جانے کی ضرورت نہیں ہے، ابتدا اور شروعات ہم اپنی زندگی سے کریں۔ سب سے پہلی ایک اعلان ہوا تو کیا ہوا کہ ساری مارکیٹیں بند ہو گئی۔ اس طرح روزانہ اللہ کا منادی پکارتا ہے، موقع ہے بزرگوں، موقع ہے۔ جب ماحول کو بدلا نہیں جائے گا، علماء نے لکھا ہے کہ اگر ماحول کو بدلا نہ گیا، ماحول کو چینج نہ کیا گیا، دینداری والا، شریعت اور سنت والا ماحول پیدا نہ کیا گیا، تو خطرہ اس بات کا ہے کہ بے دینی کی آگ کہیں ہمارے گھروں کو جلا کر خاکستر نہ کر دے، جلا کر راکھ نہ کر دے۔
माहौल बदला। आज हमारी औलादों ने कुर्ता और पाजामा पहनना मायूब समझ लिया, माहौल बदला। हमने अपने सरों पर टोपी पहनना मायूब समझ लिया, माहौल बदला। बैठकर पानी पीना हमने ऐब समझ लिया और उसको शर्म की चीज समझ लिया। माहौल बदलने से ऐसे हालात आ गए। इसलिए अभी भी अल्लाह पाक ने मुझे और आपको ऐसे हालात में, ऐसे जमाने में एक मौका दिया है, एक मौका दिया है। हम अपनी जिंदगियों को बदलने का फैसला करेंगे। अल्लाह हमारी जिंदगियों के असरात, हमारी जिंदगियों के असरात। हज़रत मौलाना शेख ज़करिया साहब नव्वरल्लाहु मरकज़हु, उनके वालिद मोहतरम की जिंदगियों के असरात थे उन पर। हजरत मौलाना यहया साहब नव्वरल्लाहु मरकज़हु के हालात जिंदगी में लिखा है, एक वक्त में तीन काम करते थे, एक वक्त में तीन काम। उनका कुतुब खाना यहयवी आज भी मौजूद है। उस कुतुब खाने का जो ऑर्डर होता किताबों का, ऑर्डर की किताबें हाथ से बांधने का काम करते। बच्चों से सबक सुनना होता, सुनना होता, कानों से बच्चों का सबक भी सुनना जारी रहता और जुबान से कुरान की तिलावत जारी रहती थी। इनका असर हुआ कि मौलाना यहया और उनके खानदान से शेख ज़करिया नव्वरल्लाहु मरकज़हु पैदा हुए और उनके खानदान का सिलसिला अल्लाह ने चलाया और आखिर में जाकर शेख तलहा अभी करीब जमाने में अल्लाह को प्यारे हुए। तो माहौल हमारी अपनी जिंदगियों से बदलेगा और बचेगा और बदलेगा। इसलिए कोशिश करें, मैं भी अपनी जात के एतबार से कोशिश करूं कि अगर नमाजों का एहतमाम नहीं है, आज से आहद करें, नीयत करें अल्लाह के घर में, अल्लाह से मांगे और वादा करें, मेरे अल्लाह नफ्स और शैतान मेरे साथ है, बचाने वाली जात तेरी है, मस्जिदों में लाने वाली। इसलिए उलमा ने लिखा है, जुमा के दिन आने वाला अल्लाह से यूं कहे, ए अल्लाह तू जुमा में जब ला सकता है तो पांच वक्त तू ही मुझे अपने घर में पहुंचा सकता है। ये कदम उठते नहीं, उठाए जाते हैं, ए अल्लाह जुमा में तूने ही पहुंचाया है, असर मगरिब ईशा से लेकर जिंदगी के आखिरी सांस तक तू ही मस्जिद में पहुंचाने के मेरे लिए फैसला कर दे। आदमी इरादा करता है, अल्लाह की मदद शामिल हाल होती है। इसलिए माहौल का असर हमारी जिंदगियों पर ऐसा पड़ा, ऐसा पड़ा, ऐसा पड़ा कि आज हमारी अपनी चीज नहीं है, फिर भी माहौल के बहाव में बह करके जिसका आया ले लिया, जिसका आया दबा लिया, जिसका आया खा लिया। मैंने जैसे कि अर्ज किया, उस जमाने में वो यूं कह रहा है, वो मैनेजर, वो ठेकेदार इंचार्ज यूं कह रहा है, 20 साल पहले के जमाने में किसी का माल खाना हम सुअर के गोश्त खाने से ज्यादा मायूब और बुरा समझते थे, और 20 साल के जमाने के बाद एक बात और अजर कर दूं, मिश्का शरीफ की रिवायत जो सही है, इनके हवाले से मैंने आपके सामने, हजरत अनस रदी अल्लाह ताला अनु फरमाते हैं, और माहौल के बदलने में हालात बहुत तंग आएंगे, मुआशरा मुखालिफ होगा, समाज मुखालिफ होगा, मार्केट में ठहरना मुश्किल तरीन होगा, होगा जरूर। क्यों? इसलिए कि आका ने इरशाद फरमाया, याती अलन्नासी ज़मानुन, ए मेरे मानने वालो, तुम पर एक दौर, एक जमाना ऐसा आएगा, अस्साबिरु फीही माला दीनी ही, कि उसको अपने दीन पर चलना, अपनी शरीयत पर चलना, अपनी अमानत पर चलना, अपनी सदाकत और दयानत पर चलना ऐसा मुश्किल होगा जैसे हाथ में अंगारा रखना मुश्किल होता है। हाथ में कोई अंगारा रख सकता है? तो कि नहीं रख सकता। ठीक इसी तरह से मार्केट में सच्चाई के साथ, अमानत के साथ, वादा वफा करने के साथ, अहद पैमान के साथ चलना उसके लिए मुश्किल होगा। लेकिन ऐसे मुश्किल जमाने में कोई दीन पर, शरीयत पर, अमानत, सदाकत, दयानत पर चलेगा। दैलमी की रिवायत है तिर्मिजी शरीफ के हवाले से, जिसमें यूं लिखा है, ऐसे जमाने में ईमान वाला एक अमल करेगा, उस एक अमल पर उसको 50 सहाबा के अमल के बराबर सवाब मिलेगा। सहाबा की जमात के 50 आदमी जो अमल करे उसको जितना सवाब मिलेगा, आखिरी जमाने के अंदर आने वाले ईमान वाले को एक अमल पर अल्लाह इतना सवाब अता फरमाएंगे। इसलिए हमारे लिए अल्लाह पाक ने मौका दिया है, ऐसे हालात में रुजू इल्लाह हो, हालात और जिंदगी के बदलने के हम फैसले करें। अल्लाह ताला कही गई सुनी गई बात पर हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल।